इस्लाम दुनिया में एक निज़ाम हयात पेश करता है जिसमें इनफरादी और इज्तिमाई जिंदगी के तमाम तर मामलात का हल और निजात है। जो शख्स इनफरादी तौर पर इस्लाम के उसूलों पर चलता है और जो कौम इज्तिमाई तौर पर इस्लाम पर अमल करती है उसके लिए दुनिया और आखिरत में कामयाबी लिख दी जाती है। इस्लाम को समझने के लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि इस्लाम मजहब है या दीन। आइए लोगों से पूछते हैं, आपका मजहब क्या है? इस्लाम। आपका दीन क्या है? इस्लाम। आपका मजहब क्या है? इस्लाम। आपका दीन क्या है? इस्लाम। आपका मजहब क्या है? इस्लाम। आपका दीन क्या है? इस्लाम। आपका मजहब क्या है? इस्लाम। आपका दीन क्या है? इस्लाम। आपका मजहब क्या है? इस्लाम। आपका दीन क्या है? इस्लाम। आपका मजहब क्या है? इस्लाम। आपका दीन क्या है? इस्लाम। आपका मजहब क्या है? इस्लाम। आपका दीन क्या है? इस्लाम। आपका मजहब क्या है? इस्लाम। आपका दीन क्या है? मजहब क्या है? आपका मजहब क्या है? मजहब और दीन दोनों अरबी जबान के अल्फाज हैं, लेकिन दोनों के मफहूम में जमीन और आसमान का फर्क है। उर्दू जबान में अरबी से जब कोई लफ्ज मुस्तार लिया जाता है तो उसके लुगवी और इस्तिलाही माने किसी हद तक तब्दील या मुख्तसर हो जाते हैं। मसलन जाहिल अरबी जबान का लफ्ज है जिसके माने हैं कोई शख्स किसी बात या मौकिफ पर शिद्दत से डटा रहे, लेकिन उर्दू में जाहिल को अनपढ़ कहा जाता है जबकि अरबी में अनपढ़ को उम्मी कहा जाता है। इसका मतलब यह हुआ कि उर्दू जबान से जब अरबी का कोई लफ्ज आता है तो उसके मखसूस माने भी उसके इस्तेमाल से हमारे यहाँ वजूद पाते हैं। मजहब अरबी जबान का लफ्ज है जिसके माने आम तौर पर अकायद और रसूमात के तौर पर लिए जाते हैं। लफ्ज मजहब जहब से बना है, जहब के माने हैं चलने के। इसी तरह मजहब के माने हुए चलने की जगह, रास्ता, रविश, गुजरगाह, तरीका, पनागाह और इतकाद वगैरह। इसी तरह अंग्रेजी जबान में रिलीजन का मतलब फेथ, डॉगमा या वैल्यूज निकलता है। जिस माने में हम लफ्ज मजहब को इस्तेमाल करते हैं यानी रिलीजन या कायद, मगर कुरान इसको इन माने में कहीं भी इस्तेमाल नहीं करता। ताहा आयत नंबर 24 में अल्लाह मूसा अलैह सलाम से फरमाता है, इذهب الى فرعون انه طغى, फिरौन के रास्ते जाओ, वो सरकश हो रहा है। कुरान यहाँ लफ्ज मजहब को रास्ते के तौर पर इस्तेमाल करता है। आइए अब देखते हैं कि लफ्ज़ दीन को कुरान किन माने में इस्तेमाल करता है। सूरह फातिहा आयत नंबर 3 में, मालिक यौमिद्दीन, बदले के दिन का मालिक।
बदला यानी सजा और जजा देने के लिए जाबता या कानून होना शर्त है, लिहाजा बदला या जजा और सजा से लफ्ज कानून निकलता है। सूरह यूसुफ आयत नंबर 76 में कुरान मजीद लफ्ज दीन को इस माने में भी इस्तेमाल करता है। يوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله حضرت یوسف علیہ السلام بادشاہ کے قانون کے سوا اپنے بھائی کو نہیں لے سکتے تھے۔ یہاں دین کا لفظ قانون کے لیے استعمال ہوا ہے۔ کوئی قانون اس وقت تک قانون نہیں ہوتا جب تک کہ اس کو کسی نظام کا سہارا نہ ہو، جیسے کہ ٹریفک لائٹ کا قانون، سبز رنگ کی بتی پر چلنا ہے، سرخ پر رک جانا ہے۔ اس قانون کو سہارا دیتا ہے ٹریفک ڈپارٹمنٹ یعنی نظام ٹریفک، لہذا قانون سے تصور نظام ملتا ہے۔ قرآن مجید لفظ دین کو اس معنی میں بھی استعمال کرتا ہے۔ انفعال آیت نمبر 39، وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ اور ان لوگوں سے لڑتے رہو یہاں تک کہ فتنہ یعنی کفر کا فساد باقی نہ رہے اور دین یعنی نظام سب اللہ ہی کا ہو جائے۔ اس آیت میں لفظ دین نظام کے لیے استعمال ہوا ہے۔ نظام وہی کہلاتا ہے جس کی اطاعت کی جائے، یعنی جس نظام کی اطاعت نہ کی جائے وہ نظام نظام نہیں ہوتا۔ جس دائرہ کار کی تمام افراد اطاعت کریں وہ نظام کہلاتا ہے۔ بغیر اطاعت کے ہر نظام صرف تھیری ہے۔ قرآن مجید لفظ دین کو ان معنی میں بھی استعمال کرتا ہے۔ الزمر آیت نمبر 3، فاعبد اللہ مخلصا له الدین الا للہ الدین الخالص، اللہ کی اطاعت کرو اور اپنے آپ کو خالص کرو۔ قرآن مجید لفظ دین کو راستہ، بدلہ، قانون، نظام اور اطاعت کے معنوں میں استعمال کرتا ہے۔ اس کے مختلف معنی اور رنگوں کو سامنے رکھ کر دیکھیں تو لفظ دین سے مراد ہوئی جب کسی ہستی کو قانون ساز مان کر اس کے بنائے ہوئے نظام کی اس سے بدلے کی توقع میں اطاعت کی جائے تو یہ اس ہستی کا دین کہلائے گا۔ یہ ہے دین کی تعریف۔ دین کا ہم معنی لفظ ڈھونڈا جائے تو وہ بدلہ، اطاعت، قانون اور نظام ملتے ہیں۔ ان میں سب سے جامع لفظ ہے نظام۔ نظام ہمیشہ قانون کے تحت چلتا ہے۔ قانون وہی کہلاتا ہے جس کی اطاعت کی جائے، جبکہ اطاعت میں بدلہ پوشیدہ ہوتا ہے۔ یعنی قرآن کریم کی روح سے لفظ دین کا مطلب اردو میں ہوا ایک نظام یعنی سسٹم۔ قرآن کریم میں اسلام کو کہیں مذہب نہیں کہا گیا، بلکہ ہمیشہ اسلام کو دین کہا گیا ہے، جیسے آل عمران آیت نمبر 19 میں ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک دین تو اللہ کے نزدیک اسلام ہی ہے۔ یعنی اسلام اللہ تعالی کا پسندیدہ بھی ہے اور دین بھی ہے۔ اگر اسلام دین، نظام یا سسٹم ہے تو اس کا موازنہ دیگر ادیان یعنی سسٹمز کے ساتھ ہونا چاہیے، جبکہ اسلام کا موازنہ دیگر مذاہب یعنی عیسائیت، ہندوازم اور بدھزم سے کرنا سراسر غلط ہے۔ یہ تمام مذاہب صرف عقائد کی بات کرتے ہیں اور اجتماعی طور پر کسی نظام کو پیش نہیں کرتے، اور نہ ہی ان مذاہب کا ایسا کوئی دعویٰ ہے۔ دین اسلام کو اگر پرکھنا، جانچنا اور موازنہ کرنا ہو تو اس کے مقابلے میں کوئی نظام ہونا چاہیے، کوئی دین ہونا چاہیے۔ آپ یہ جان لیجئے کہ دنیا اب تک تین طرح کے نظاموں سے واقف ہے۔ روئے زمین کا سب سے قدیم طرز نظام ہے دین الم
ملک با ادب با ملاحظہ ہوشیار، یعنی بادشاہ کا نظام، ملک کا نظام، سلطان اور ڈکٹیٹر کا نظام، یہ سب کے سب دین الملک کہلاتے ہیں۔ دین الملک کی جامع ترین تعریف یہ ہے، جب کسی شخص واحد کو قانون ساز مان کر اس کے بنائے ہوئے نظام کی اس سے بدلے کی توقع میں اطاعت کی جائے تو دین الملک کہلائے گا۔ آج یہ نظام دنیا میں معدوم ہو چکا ہے، عرب ریاستوں اور گنتی کے چند ممالک میں آخری سانسیں لے رہا ہے۔ دنیا نے اس نظام کے جبر و ستم اور تباہیوں سے عاجز آ کر اس نظام کو رد کر دیا۔ دین الجمہور، دین الجمہور جسے ہم نظام جمہوریت کہتے ہیں، اس نظام کا آج کل بڑا چرچا ہے۔ جمہوریت کا نعرہ ہر ملک کی زبان پر ہے۔ آج کی دنیا نے جمہوریت کو انسانیت کا حل سمجھ رکھا ہے۔ جمہوریت کے معنی ہیں، جب عوام کے منتخب نمائندوں کو قانون ساز مان کر ان کے بنائے ہوئے نظام کی ان سے بدلے کی توقع میں اطاعت کی جائے تو دین الجمہور یعنی لوگوں کا دین کہلائے گا۔ جب عوام اپنے نمائندوں کو منتخب کر کے ممبر آف پارلیمنٹ بنا کر اسمبلی میں بھیجتے ہیں، یہ نمائندے اسمبلی میں قانون سازی کرتے ہیں تو ان نمائندوں کا بنایا ہوا قانون نظام جمہوریت کہلاتا ہے۔ جس معاشرے میں اللہ کا فرمان قانون بن جائے اور عوام انفرادی اور اجتماعی زندگی میں اللہ کے قانون کی اطاعت کرتے ہوں، وہ معاشرہ اللہ کا نظام کہلائے گا، اللہ کا دین کہلائے گا اور اللہ کا سسٹم کہلائے گا۔ جب اللہ کو قانون ساز مان کر اس کے بنائے ہوئے نظام کی اس سے بدلے کی توقع میں اطاعت کی جائے تو یہ دین اللہ کہلائے گا۔ دین الملک کو لوگ مسترد کر چکے ہیں، دین الجمہور بھی اپنے آپ کو نامکمل اور ناقص کہتا ہے، کیونکہ انقلاب فرانس سے آج تک نظام جمہوریت ارتقائی مراحل طے کر رہا ہے، جبکہ دین اللہ کا دعویٰ ہے المائدہ آیت نمبر 3، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، ہم نے آج تمہارے لیے تمہارا دین کامل کر دیا اور اپنی نعمتیں تم پر پوری کر دیں اور اس دین اسلام سے راضی